اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علم القرآن کہ اس کورس میں میں آپ سب کو خوش آمدید اور ویلکم کہتا ہوں. اس کورس کا یہ پہلا سیشن ہے جس کے اندر ہم انٹروڈکشن کے حوالے سے اس کورس کے بارے میں کچھ معلومات اور انفارمیشن حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ کل سے ہمارے درس اور لیسنز شروع ہو جائیں گے. یہ جو رات ہے وہ اس مبارک مہینے کی، ماہ مبارک رمضان کی پہلی رات ہے. وہ رحمت کا مہینہ، خدا کا خاص مہینہ ہمارے سامنے آ چکا ہے. آج رات سے پورے عالم خلقت میں ایک تبدیلی آئے گی. خدا فوج فوج ملائکہ کو بھیجے گا تاکہ مومنین کی وہ مدد کر سکے، اور خدا اس مہینے میں شیاطین اور ایسی چیزیں جو انسان کو برائی کی طرف لے جاتی ہے انہیں خدا زنجیروں میں باندھ دے گا. یہ بہت ہی عظیم مہینہ ہے، اور ایک اہم چیز جو ہم سب کو اس مہینے میں انجام دینی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس مہینے میں اپنے رابطے کو قرآن سے اور زیادہ مضبوط بنانے کی انشاءاللہ ہم کوشش کریں. اور اس کوشش میں جہاں ہم چاہتے ہیں کہ قرآن سے ہمارا رابطہ اور زیادہ مضبوط ہو، یہاں پر شیطان کوشش کرے گا کہ ہمیں اس راستے سے روکے اور ہمیں سٹاپ کرے کہ ہم قرآن سے نزدیک نہ ہو سکے. اور ایک طریقہ اور ایک حربہ اور ایک ٹیکٹک جو شیطان استعمال کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آسان کاموں کو شیطان ڈیفیکلٹ بنا کے ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. اور شیطان نے قرآن میں قسم کھائی ہے کہ وہ انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا. ہاں، لیکن شیطان کا انسان پر کنٹرول نہیں ہے. شیطان سے برے چیزوں کی طرف، قرآن سے دوری کی طرف دعوت دیتا ہے. اگر ہم نے شیطان کی دعوت کو قبول کر لیا تو یہ ہماری غلطی ہوگی. شیطان کا کام صرف دعوت دینا. تو شیطان کی ٹیکٹکس میں سے ایک اہم ٹیکٹک کیا ہے کہ وہ ہمارے لیے قرآن سیکھنا بہت ہی ڈیفیکلٹ ہمارے ذہنوں میں بنا دیتا ہے کہ ہم کیسے قرآن سیکھ سکتے ہیں، قرآن عربک میں ہے، قرآن بہت ڈیفیکلٹ کتاب ہے، قرآن تو صرف وہ لوگ جو حوزے علمیہ میں جاتے ہیں، جو دینی مدارس میں لمبا وقت گزارتے ہیں ان کے لیے ہے. ہم ایک عام آدمی، ایک نارمل پرسن، ایک جوان، ایک ورکنگ پرسن، ایک خاتون جو گھر میں ہوتی ہے، جو گھر کی ذمہ داریاں ہیں وہ نبھا رہی ہوتی ہے، انجام دے رہی ہوتی ہے، ایسے لوگوں کے لیے، حتیٰ وہ لوگ جو بزرگ ہے، جو جن کی عمر 40-50 سے زیادہ ہو چکی ہے، ممکن ہے لوگوں کے ذہنوں میں تصور آئے کہ قرآن تو ہم ڈائریکٹ نہیں سیکھ سکتے، عربی زبان ہے، بہت ڈیفیکلٹ. لیکن دیکھیں خود قرآن مجید اس بارے میں کیا کہے. جس آیت کی میں نے ابتدا میں تلاوت کی، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ ہم نے قرآن کو ریممبر کرنا آسان بنا دیا ہے، کیا کوئی ہے جو اس کی طرف توجہ کرے گا؟ کیونکہ قرآن یہ ہمیں کہہ رہا ہے کہ قرآن کو سیکھنا، ریممبر کرنا، میمورائز کرنا، قرآن ایک بہت ہی اسپیشل اور ایک میریکولس کتاب ہے. اس میں ایسی چیزیں ہیں جو بہت ہی خاص ہے، اور ایک خصوصیت قرآن کی یہ ہے کہ اس کو ریممبر کرنا قرآن نے آسان بنا دیا. تو اسی لیے یہ علم القرآن کورس لے کر ہم آپ کے سامنے آئے ہیں. یہ کورس ہے جس کے اندر ہم قرآن کو ڈائریکٹ سمجھنے کی کوشش کریں گے. یہ کورس آپ کے سامنے لے کر آئے ہے ٹی آر ایس اکیڈمی، دا رائزنگ سن اکیڈمی. انہوں نے یہ کتاب، یہ بک، یہ میتھڈ اور یہ طریقہ اس کو بنایا ہے، اس کو ڈیولپ کیا ہے. اس کے پیچھے سالوں کی محنت رہی ہے. اس کے علاوہ بھی ٹی آر ایس، دا رائزنگ سن، ایک
دینی آرگنائزیشن ہے، اس کی دیگر ایکٹیویٹیز بھی ہے الگ الگ فیلڈز میں۔ اگر آپ اور جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ویب سائٹ www.trs.ngo پر لاگ ان کر کے چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ کورس دی رائزنگ سن اکیڈمی نے بنایا ہے اور انہوں نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم ان کی کتاب کو یوز کر سکے اور اس چیز کو آپ کے سامنے پیش کر سکے، اور یہ چیز آپ کے سامنے سبیل میڈیا کے پلیٹ فارم کے ذریعے آ رہی ہے کہ اردو زبان میں سبیل میڈیا اور ٹی آر ایس اکیڈمی نے کولیبریشن کرتے ہوئے یہ کورس آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ تو یہ کورس کیا ہے، اس انٹروڈکشن میں میں بس بہت ہی شارٹ میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کورس کیا ہے، اس ماہ رمضان میں اس کورس کا کون سا حصہ ہم انجام دیں گے، کون کون سی فائلز آپ کے ساتھ شیئر ہوگی، اور کس طرح سے کچھ ٹپس میں بیان کروں گا کہ جہاں پر میں ایکسپلین کروں گا کہ سب سے پہلے کس طرح سے ہم یہ درس پڑھیں گے اور کن چیزوں کا خیال رکھا جائے جس کے نتیجے میں بہتر سے بہتر استفادہ ہم کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، پہلے آئے قرآن مجید کے بارے میں کچھ انفارمیشن میں آپ کے سامنے پیش کروں۔ قرآن مجید کے اندر کل ملا کے تقریباً 78,000 ورڈز ہیں۔ قرآن کے اندر جو ٹوٹل 114 سورے ہیں، ٹوٹل قرآن کتنے ورڈز ہے اس کے اندر؟ 78,000۔ لیکن عجیب بات یہ ہے کہ یہ 78,000 یونیک ورڈز نہیں ہیں، قرآن کے اندر بہت بار بہت سارے ورڈز ریپیٹ ہوتے ہیں۔ اور آپ تعجب کریں گے کہ قرآن کے اندر صرف 2,000 یونیک ورڈز ہیں، یعنی 2,000 یونیک ورڈز کو خداوند متعال نے الگ الگ طریقوں سے اور الگ الگ جگہوں پر استعمال کر کے پورا قرآن ہمارے سامنے آیا ہے۔ اب فار ایگزامپل میں آپ کے سامنے بیان کر دوں کہ اللہ کا لفظ قرآن میں 1,000 سے زیادہ بار تکرار ہوتا ہے، اور اس طرح کے بہت سارے ورڈز ہیں جو بہت زیادہ قرآن میں ریپیٹ ہوتے ہیں۔ تو دیکھیں، قرآن کے اندر صرف 2,000 یونیک ورڈز ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی یہ 2,000 ورڈ سیکھ لے اور اس کا علم اسے حاصل ہو جائے تو وہ پورے قرآن کو بغیر ترجمے کی تفسیر کی مدد سے وہ ڈائریکٹ سمجھ سکتا۔ اور یہ جو کورس ہے اس کے اندر 3 بکس ہے اور ہر بک کے اندر 20 لیسنز ہے، اور ہر لیسن کے اندر 20 نئے ورڈز جو قرآن میں ریپیٹ ہوتے ہیں وہ اس کورس کے اندر ہم سیکھ سکتے ہیں۔ تو دیکھیں، بک 1، بک 2، بک 3، ہر بک میں کتنے لیسنز ہیں؟ 20 لیسنز۔ ہر لیسن میں کتنے نیو ورڈز عربک کے آپ سیکھیں گے؟ 20۔ اور یہ جو ماہ مبارک رمضان ہے اس میں ہم کوشش کریں گے کہ بک 1 کو ہم کمپلیٹ کر لیں۔ بک 1 کے اندر 20 لیسنز ہے، 20 ٹائمز 20 کتنے ورڈز بن جائیں گے؟ 400۔ تو 400 وہ ورڈز جو قرآن میں بہت زیادہ ریپیٹ ہوتے ہیں ہم اس کورس میں انشاءاللہ سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ اور اس طرح اگر یہ کوئی کورس کمپلیٹ کر لے، یعنی بک 2 اس کی اور بک 3 بھی کمپلیٹ کر لے، تو ٹوٹل 1,200 ورڈز، وہ جو 2,000 ورڈز ہے قرآن میں، اس میں کے 1,200 ورڈز آپ سیکھ لیں گے، اور یہ 1,200 ورڈز تقریباً 86% آف دا قرآن بنتا ہے۔ یعنی اگر کوئی یہ کورس کمپلیٹ کر لے اونلی ان 60 لیسنز، اور ہر لیسن کے لیے ہمیں کتنا ٹائم چاہیے؟ 1 آور، 1 گھنٹہ، اور شاید پریکٹس کرنے کے لیے اور 1 گھنٹہ آپ کو لگے، تو آپ تصور کریں، آپ 120 آورز میں، 120 گھنٹوں میں، ایک دن میں کتنے گھنٹے ہوتے؟ 24 گھنٹے، 120 گھنٹے کتنے بنیں گے؟ 5 ڈیز۔ یعنی آپ تصور کریں کہ آپ اپنی پورے زندگی میں سے بس 5 ڈیز کا وقت نکال لے، آپ 86% آف دا قرآن سیکھ سکتے ہیں، ڈائریکٹ اس کا ترجمہ سمجھ سکتے ہیں، اور جو 14% بچ جاتا ہے وہ آپ کسی ٹرانسلیشن کی مدد سے اسے کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اور یقین جان لے کہ قرآن کی تلاوت اگر کوئی عربی جان کر سمجھ کر کرے اس کا اثر کچھ اور ہوتا ہے۔ ترجمہ ضروری ہے کیونکہ ہم عربی نہیں جانتے، قرآن کو سمجھنے کے لیے جس زبان میں بھی آپ کمفرٹیبل ہیں، اردو ہو، ہندی ہو، انگلش ہو، آپ ترجمہ ضرور پڑھیں، لیکن ہمیں پوری زندگی ہم ترجمے پر ڈیپینڈنٹ نہ ہو، ہم ڈائریکٹ قرآن سیکھنے کی کوشش کریں۔ تو دیکھیں، اس ماہ رمضان میں آئے ہم یہ کمٹمنٹ کر لیں، یہ ریزولوشن کر لیں، یہ
ڈیسائیڈ کر لے کہ یہ جو درس آپ کے سامنے پیش ہوں گے یہ ان تمام کے تمام دروس میں ہم شرکت کریں گے. 20 لیسنز ہے ہمارے پاس اور پورا مہینہ ہے اور بہت زیادہ لوڈ نہیں ہوگا. لیالی قدر 19-23 کی جو راتیں اس میں ہم اس درس کو پریزنٹ نہیں کریں گے تاکہ آپ فوکس کر سکے عبادت پر, لیکن اس کے پہلے اور اس کے بعد ہمارے پاس سفیشینٹ ٹائم ہے کہ ہم 20 لیسنز اور 400 ورڈز قرآن کے سیکھ سکے. اور آپ تعجب کریں گے کہ اگر آپ یہ 400 ورڈز سیکھ لیں تو اس کے نتیجے میں مور دین 60% آف دا قرآن کے ورڈز آپ سیکھ چکے. کیوں؟ کیونکہ یہ وہ ورڈس ہیں جو قرآن میں بہت زیادہ ریپیٹ ہوتے ہیں, سب سے زیادہ ریپیٹ. بس میں ایک بات یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تصور کریں کہ رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 23 سال زحمتیں اٹھائے, 23 years محنت کی, تمام مشکلات کو جھیلا. کیوں؟ تاکہ یہ قرآن ہم تک وہ پہنچا سکے. جو رسول اللہ نے عظیم کام انجام دیا, قرآن کی تبلیغ کی, یہ کتاب آج ہمارے درمیان موجود ہے. کیا ہم اپنی زندگی کے 20 گھنٹے 40 گھنٹے ہم نہیں نکال سکتے؟ کیا ہمارا جوان اس کی زندگی میں پورے مہینے بھر میں اس کے پاس کیا 20 hours ٹائم نہیں ہے؟ کیا خداوند متعال ہم سے بہت زیادہ وقت مانگ رہا ہے؟ دیکھیں 23 سال کی محنت کہاں اور یہ جو 20-25 گھنٹے وقت دینا کہاں. اور اگر ہم یہ کام انجام دے پائے اور ہم نے اس مہینے میں محنت کر کے یہ 20 lessons پوری توجہ کے ساتھ اسے ہم نے کمپلیٹ کر لیا, تو اس بات کی امید ہے کہ جو قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شکوا کریں گے اس سے ہم انشاءاللہ بچ سکتے ہیں. دیکھیں بہت ہی عجیب قرآن مجید کی آیت ہے, وقال الرسول, قیامت کے دن رسول گرامی اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدا کی بارگاہ میں شکوا کریں. کس کا شکوا ہے یہ؟ یہ اپنی قوم کا شکوا کریں گے, کمپلین کریں گے اللہ کی بارگاہ میں. کیا کہیں گے؟ وقال الرسول, یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن محجورا, کہ اے میرے پروردگار میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا, اس کی طرف توجہ نہیں کی, اس کو فورسیک کر دیا, اس کو محجور بنا دیا. محجور اس چیز کو کہتے ہیں جس کی طرف کوئی توجہ نہیں کرتا, جس کو اگنور کیا جاتا ہے. تو یہ شکوا ہوگا, شکوا کرنے والی ذات رسول اللہ کی ذات ہے, شکوا سننے والا خداوند متعال ہے. اور کتنا برا ہوگا کہ قیامت کے دن ہم ان لوگوں میں سے ہوں گے جو اس کمپلینٹ میں شامل ہوں گے, ان کی کمپلینٹ کی جائے گی. تو یہ ہمارے لیے موقع ہے, ماہ مبارک کا موقع کہ جس سے ہم استفادہ کر سکتے. تو آئے دیکھیں کہ اس کورس میں ہم exactly کیا کریں گے. تو میں کچھ چیزیں, اور یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں, میں خاص آپ سب کی توجہ چاہوں گا کہ آئے دیکھیں کہ exactly اس کورس میں ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. اسٹرکچر آف دا کورس اور درس اور لیسنس کیا ہے, یہ ایک انٹروڈکشن ہے تاکہ کل سے ہم جو ہمارا درس ہے اس کو بہتر سے بہتر انداز میں ہم اسے انجام دے سکیں. دیکھیں اسٹرکچر آف دا کورس کیا ہے, میں نے بتایا ہم علم القرآن کورس کی فرسٹ بک کو سیکھنے جا رہے ہیں. اس کے اندر 20 lessons موجود ہیں. آئے ہر لیسن میں کیا کیا چیزیں ہوگی اور کس طرح سے ہم اسے لرن کریں گے ہم اسے آئے دیکھیں. اور ہر روز جو ویڈیو اپلوڈ ہوگا یوٹیوب, اس کے ڈسکرپشن میں اس دن کا جو درس ہے اس کی فائل کا لنک آپ کو مل جائے گا, اس کی PDF آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی جو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اسے استعمال کر سکتے ہیں. آئے میں جلدی بتاؤں کہ ایک لیسن کا سٹرکچر کیا ہے. جو بھی لیسن آپ کھولیں گے, فار ایگزامپل لیسن 1 آپ کھولیں گے, سب سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ ایک آیات کی لسٹ ہے. یہ وہ آیات ہے جو اس لیسن میں ہم سیکھنا چاہتے ہیں. تو درس کیسے شروع ہوگا؟ فرسٹ پارٹ آف دا درس یہ ہوگا کہ ان 10 آیتوں کی تلاوت کی جائے گی, ٹھیک ہے, اس ویڈیو میں بہترین آواز میں اس آیت ان آیات کی آپ تلاوت سن سکتے ہیں. اور جب تلاوت ہو رہی ہے تو میں آپ سب سے ناظرین سے درخواست کروں گا کہ آپ ان آیت کو آپ کی جو ٹیکسٹ بک ہے
یہ جو پی ڈی ایف ہے اس میں دیکھ کر اسے ریپیٹ کرے. فار ایگزامپل وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, تو اسے ریپیٹ کرے. یہ ایک آیت ہے جو فار ایگزامپل لیسن نمبر 1 میں موجود. تو یہ ہمارا پہلا حصہ ہوگا جس میں ہم قرآن کی آیات کی تلاوت کو سنیں گے. اس کے بعد ہم آ جائیں گے ہمارا دوسرا حصہ لیسن کا جو ہے ورڈ لسٹ یا ٹیبل آف ورڈز, کہ جس کے اندر تمام وہ نئے الفاظ اور ورڈز جو اس لیسن میں ہم سیکھنے جا رہے ہیں, اور 20 ہے ہر لیسن میں 20 ورڈز ہے جو ہم سیکھنے کی کوشش کریں گے, اس کی لسٹ آپ دیکھیں گے اور اس لسٹ میں ہر لفظ کا ترجمہ لکھا ہوا ہے. اور الحمدللہ یہ سہولت ہمیں فراہم ہوئی ہے کہ ہر درس کے لیے ہم انگلش, اردو اور اردو لیکن ہندی اسکرپٹ میں لکھی ہوئی ہے, یہ تین پی ڈی ایف آپ کے سامنے پیش کریں گے. جو بھی جس لینگویج میں کمفرٹیبل ہے وہ اس پی ڈی ایف کو ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے, البتہ ہمارا درس اردو زبان میں رہے گا. تو توجہ رکھے کہ ایک پی ڈی ایف ہوگی جس میں انگلش میں تمام چیزیں ہوگی, ایک پی ڈی ایف ہوگی جس میں زبان اردو ہوگی, اسکرپٹ بھی اردو ہوگی, یعنی وہی جو عربی اسکرپٹ ہے, اور تیسری ایک فائل ہوگی جو اردو ہے جو چیزیں لکھی ہوئی ہے لیکن جو اسکرپٹ ہوگی وہ ہندی ہوگی, تاکہ ہندوستان میں وہ لوگ جو اردو سے کم تر آشنائی رکھتے ہیں اور ہندی سے زیادہ, ہندی اسکرپٹ دیوناگری اسکرپٹ سے زیادہ مانوس ہے, ان کے لیے بھی یہ سہولت فراہم ہو. تو یہ تینوں فائلز ہمارے سامنے موجود ہیں. تو ہمارے درس کا دوسرا حصہ یہ ہوگا کہ ان ورڈز کو ہم ایکسپلین کریں گے اور ان ورڈز کو میمورائز کرنے کی الگ الگ ٹیکنیکس اور طریقے میں آپ کے سامنے پیش کروں. اور یہ دو جب چیزیں ہو جائے, آیات کی تلاوت اور ورڈ کا ایکسپلینیشن, ورڈز کا ایکسپلینیشن, تو ہمارے لیسن کا پارٹ نمبر 1 ختم ہو جائے گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر لیسن اور ہر درس دو پارٹس میں ڈیوائیڈڈ ہے, پارٹ 1 پارٹ 2. پارٹ 1 میں ہم بس یہ دو چیزیں کریں گے, کیا ہے؟ آیات کی تلاوت اور ورڈز کا ایکسپلینیشن, اور تقریباً ہمیں 25-30 منٹ سے زیادہ ٹائم اس میں نہیں لگے گا. اور یہ پارٹ ہر روز ماہ مبارک میں صبح کا وقت ہے, ایک خاص معین وقت ہوگا ڈے ٹائم میں, ظہر سے پہلے یہ پارٹ اس کو ریلیز کیا جائے گا, تاکہ اس دن کے جو الفاظ اور ورڈز ہے لیسن اس کو آپ اچھی طریقے سے سمجھ. پھر کیا ہوگا؟ پھر ایک گیپ ہوگا اور پارٹ 2 اس کا ہم کب انجام دیں گے؟ رات کے وقت. تو ہر لیسن دو پارٹس میں ریلیز ہوگا, ہر درس کے دو حصے ہیں, پہلا حصہ صبح میں ریلیز ہوگا, دوسرا حصہ رات کے وقت ریلیز ہوگا. دوسرے حصے میں ہم کیا کریں گے؟ دوسرے حصے میں ہمیں دو کام انجام دینے. پہلا کام یہ ہے کہ اس لیسن میں کچھ عربک گرامر سے ریلیٹڈ سمپل پوائنٹس ہیں. تو پہلے پارٹ 2 کے ابتدا میں میں کچھ گرامر سے ریلیٹڈ سمپل چیزیں آپ کے سامنے بیان کروں گا, شاید 5-7 منٹس کے لیے. اور پھر اس کے بعد پارٹ 2 میں ہم جو نئے ورڈز ہم نے اس دن سیکھے ہیں اس سے مدد لیتے ہوئے ہم کچھ آیات کا ترجمہ کریں گے, وہی آیات جو سٹارٹ میں آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی. فار ایگزامپل 7 یا 8 آیات ہر درس میں, البتہ کچھ دروس میں زیادہ آیات موجود ہے, تو ہم ان میں سے فار ایگزامپل 3-4 ورسز کو لیں گے اور انشاءاللہ میں ایکسپلین کروں گا کہ کیسے ان ورڈز کو جوڑا جاتا ہے اور پوری آیت کا ترجمہ اور ٹرانسلیشن کیسے ہم خود بنا سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے پاس ٹائم لمیٹڈ ہے, تمام آیات کا ترجمہ اور ٹرانسلیشن ہم نہیں کر پائیں گے ہمارے سیشن پارٹ 2 میں, لیکن 4-5 انشاءاللہ ہم کر پائیں گے. جو باقی بچ جاتے ہیں وہ آپ خود ہوم ورک کے عنوان سے ضرور انجام دیجئے گا, اور انشاءاللہ ہماری کوشش یہ بھی رہے گی کہ اس کے آنسرز ہم آپ تک بھیج دیں, اس کی پی ڈی ایف, تاکہ آپ سیلف چیک اپنے آپ کو کرتے رہیں. تو یہ تھا ایک خلاصہ کہ یہ کس طرح سے ہم اس درس کو امپلیمنٹ کریں گے. تو میں پھر سے خلاصہ بیان کر دوں کہ ہر لیسن ہر سبق کے دو پارٹس ہیں, دو ویڈیوز آپ کو دیکھنے. پہلا ویڈیو پارٹ نمبر 1 صبح میں ریلیز ہوگا جس میں ہم قرآن کی آیات کی تلاوت کریں گے اس درس میں جو موجود ہے, اور نئے ورڈز کو ہم سیکھیں گے. دوسرا حصہ کیا ہے؟ دوسرا حصہ یہ ہے کہ گرامر کا ایک پوائنٹ ہم سیکھیں گے, بہت ہی سمپل عربی گرامر, اور اس کے بعد ہم پریکٹس کریں گے کہ جو ورڈز ہم نے صبح میں سیکھے ہیں
اسے ریممبر کرتے ہوئے انہیں جوڑ کر ہم آیات کا ترجمہ انشاءاللہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ تو اس طرح سے ہمارا یہ درس ہوگا۔ اس کے علاوہ بھی کتاب میں کچھ سمپل تمرین یا ایکسرسائز موجود ہے، اور میری آپ سے درخواست ہوگی کہ صبح اور رات کے بیچ میں جو ٹائم ہے اس میں ضرور آپ یہ کام انجام دیجیے۔ بس کچھ آخری ٹپس میں یہاں پر بیان کرنا چاہتا ہوں کہ کیسے ہم بہتر سے بہتر اس کورس سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں۔ ٹپ نمبر ون یہ ہے کہ پہلی ہی رات سے اپنی نیت کو ہم خالص بنائیں کہ اس کورس کو ہم خداوند متعال کی خوشنودی کے لیے انجام دیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیت کی خوشنودی کے لیے ہم اس کورس کو انجام دیں۔ نیت بہت اہم ہے عزیز، کہ اگر انسان اپنی نیت کو خالص کر لے اور پیور انٹینشن کے ساتھ کوئی کام انجام دے، بالخصوص قرآن کو سیکھنے جیسا عظیم کام انسان خلوص کے ساتھ انجام دے، تو اس کا نتیجہ بہت جلد اسے حاصل ہوگا۔ یہ ٹپ نمبر ون۔ ٹپ نمبر ٹو یہ ہے کہ کوشش کرے کہ اس کورس کو گروپ کے ساتھ، چند لوگوں کے ساتھ ساتھ مل کر انجام دے، اور بالخصوص اب جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں وہاں پر اکثر فیملیز اور گھر والے گھر پر رہیں گے۔ میری آپ تمام ناظرین سے یہ گزارش ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ مل کر ایک فیملی درس یہ بنا، یعنی ہر کوئی، زوج زوجہ، مرد عورت، بچے، اس ٹائم کو سپیسیفک کر لے کہ اس درس کو ہمیں ساتھ میں بیٹھ کر سننا ہے، اس کے نوٹس بنانے ہیں، اس کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے اور آپس میں ڈسکس کرنا ہے۔ اس سے ہمارے گھر کا ماحول بھی قرآنی بن جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ جوان جو شادی شدہ نہیں ہے ان سے میں کہوں گا کہ آپ دوستوں کی اپنی ایک ٹیم بنا لے، دو لوگ، تین لوگ، چار لوگ، اور مل کر یہ کام انجام دے۔ اس کا بہت زیادہ اثر ہے، جس طرح ہمیں تاکید کی گئی ہے کہ ہم عبادت کو مل کر انجام دے، نماز جماعت کی تاکید، اس طرح سے اگر ہم قرآن کو سیکھنے کے لیے بھی جماعت میں مل کر یہ کام انجام دے، اس کا اثر بہت بہتر ہو۔ تیسری چیز جو ہم ٹپ میں آپ کے لیے یہاں بیان کروں گا وہ یہ ہے کہ ورڈز کو میمورائز کرنے کے لیے آپ سمپل ورڈ کے کارڈز بنا سکتے ہیں کہ جس کے اندر ایک طرف آپ عربک میں وہ لفظ لکھ لے، دوسری طرف اس کا ترجمہ لکھ لے۔ آپ سمپل کارڈز بنا سکتے ہیں اور اس کے ذریعے آپ میمورائز کر سکتے ہیں۔ آپ ترجمہ دیکھیں اور گیس کریں کہ اس کا عربک ورڈ کیا ہے، یا برعکس کریں، عربک ورڈ دیکھیں اور دیکھیں کہ اس کا ترجمہ کیا ہے۔ اور ایک اور چیز جو TRS اکیڈمی نے بنائی ہے وہ یہ ہے کہ اس کورس کو سپورٹ کرنے کے لیے ایک اینڈرائیڈ اپلیکیشن قرآن ہیرو کے نام سے بنایا گیا ہے، جہاں پر جا کر ایک بہت ہی دلچسپ انداز میں، انٹرسٹنگ انداز میں، آپ جو چیزیں آپ نے سیکھی اسے آپ پریکٹس اور ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ آپ گوگل پلے سٹور پر جا کر قرآن ہیرو اگر سرچ کریں گے تو آپ کو یہ اپلیکیشن مل جائے گا۔ ہم بھی اس اپلیکیشن کا لنک اس کورس کے درس کے ڈسکرپشن میں ہم انشاءاللہ ڈال دیں گے۔ البتہ یہ اپلیکیشن فی الحال صرف انگلش میں اویلیبل ہے، انشاءاللہ ہماری کوشش جاری ہے کہ جلد سے جلد اسے اردو میں بھی آپ کے خدمت میں پیش کیا جائے۔ تو پریکٹس کریں تاکہ یہ ووکیبلری جو ہے قرآن کے ورڈ سے ہم بھول نہ جائیں۔ ٹپ نمبر فور یہ ہے کہ اس کورس میں شیڈیول کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ ہم حاضر ہوں۔ دیکھیے، یہ وہ کورس نہیں ہے، یہ وہ کلپ نہیں ہے۔ آج کل کلپس اور سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، بس دو منٹ کلپ دیکھ لی، علم دین حاصل ہو گیا۔ نہ، اس طرح سے علم دین، علم قرآن ہمیں حاصل نہیں ہو سکتا۔ اس کے لیے کمٹمنٹ چاہیے، ٹائم چاہیے، نظم چاہیے۔ تو اگر آپ اس کورس میں شریک ہونا چاہتے ہیں تو میری درخواست، دلی خواہش یہ ہے کہ آپ سسٹمیٹکلی اس کورس میں آتے رہیں، کوئی درس مس نہ کریں، کوئی درس مس نہ کرے۔ اس کی جو تمرین اور ایکسرسائز ہے اسے انجام دے، سیریسلی اس کام کو انجام دے، تاکہ جو نتیجہ ہے وہ ہمیں حاصل ہو سکے۔ کمٹمنٹ بہت اہم ہے۔ تو یہ کچھ ٹپس تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ تو یہ ہمارا انٹروڈکٹری سیشن یہاں پر اپنی اختتام پر پہنچتا ہے، اسی امید کے ساتھ اور اسی دعا کے ساتھ کہ اس مبارک مہینے کے شروع ہونے کے موقع پر خدا ہمارا نام ان لوگوں میں سے لکھ لے جو جب یہ ماہ رمضان ختم ہو جائے گا تو قرآن ڈائریکٹ سمجھنے کے وہ لائق بن جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
سبیل میڈیا، قرآن و اہل بیت کا راستہ، کامیابی کا راستہ۔